अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। पिछली वीडियो में मैंने खदशा ज़ाहिर किया था कि आसिम मुनीर साहब को ईरान तेहरान नहीं जाना चाहिए था। अब मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी लोग उनके लिए दुआ कर रहे हैं और ये कह रहे हैं, बिल्कुल मुझे भी यही कह रहे हैं, मेरे चैनल पे भी और वैसे दूसरे एंकर्स ने भी बनाई है कि तेहरान कोई महफूज जगह नहीं है सर। तेहरान कोई ये मरी नहीं है कि सैर करने चले गए हैं, और वो भी आसिम मुनीर। हम अमेरिका पे ऊपर भी इतना ट्रस्ट नहीं कर सकते सर, इसराइल के ऊपर, अमेरिका के ऊपर। वो कह रहे हैं कि जब ईरान अपने उनकी लीडरशिप महफूज नहीं है तो बहरहाल ये हमें तो यही है कि हम उनके, चूँकि आसिम मुनीर के वेल विशर हैं, उनके वेल विशर अब दुआएं मांग रहे हैं कि या अल्लाह वो खैर खैरियत से आ जाए। अव्वल तो उन्हें नहीं जाना चाहिए था, अगर चले गए हैं तो एक दूसरा पहलू भी है। वो कह रहे हैं जी, ये जी बहादरी की आला मिसाल है, बहादरी की। ये तो है सर जी, लेकिन सर जी अन्नी बहादरी भी नहीं चाहिए ना सानू। मतलब हम उनके साथ हैं, ईरान के साथ हैं, हम उनके सारा कुछ कर रहे हैं, लेकिन हमें अपना भी तो देखना है ना सर जी। अपना घर भी तो नहीं जलाना ना। जैसे इन तेलियों ने किया है, अमेरिका को अड्डे दे के अपना मुल्क बर्बाद कर दिए हैं। ये दुबई, कतर, सऊदिया, ये सारे तेली बरादरान, ये कोई अकल का फैसला है कि जनाब आप उस हद तक किसी की इमदाद कर सकते हैं जहां आपका हाथ ना जले। जब आपका हाथ जल रहा है ना, तो फिर आप उधर आप नहीं आगे जा सकते। लेकिन आसिम मुनीर के हवाले से अब ये कहा जा रहा है कि जनाब वो चले गए हैं तो ठीक है, हम उनके लिए अब दुआ कर रहे हैं। और फिर ये कह रहे हैं कि जनाब वो बहुत बहादुर आदमी है। ये तो नो डाउट सर जी, कोई है, बिल्कुल पक्की बात है कि आसिम मुनीर जितना बहादुर कोई नहीं सर जी, कोई नहीं, इस आसमान ने नहीं देखा। ठीक है, मौजूदा दौर में तो जिन्होंने इंडिया को चने नाकों चने चबवाए, जिन्होंने अफगानिस्तान को नाकों चने चबवाए, और अब वो जो यूथी वाले हैं ना, वो कह रहे हैं जी आसिम मुनीर अमेरिका को खुश करने के लिए गया है। नहीं, क्यों घटिया बयानात देते हो भाई? क्यों अपनी गंदी जहनियत बाहर लाते हो? आप नहीं ऐसे कर सकते, ठीक है ना। आसिम मुनीर साहब पीस के लिए गए हैं, अमन के लिए गए हैं, दुनिया में जो अमन हो रहा है ना उसके लिए गए हैं। वो किसी की चापलूसी के लिए नहीं गए, ठीक है ना। चापलूसी ट्रंप कर रहा है, मुनीर ने कभी नहीं की। कभी उनके मुंह से सुना है आपने ट्रंप का नाम? तो ये सूरत हाल है। अब हमारी ये रिक्वेस्ट है कि वहाँ रात का स्टे नहीं होना चाहिए, मुज़ाकरात करके वो वापस आ जाए, ठीक है। अव्वल तो इस बात को पता है इसका क्या असूल क्या है। असूल ये है कि दौरा करके जब वापस आ जाते ना, फिर ये ऐलान किया जाता कि आसिम मुनीर ने तेहरान का दौरा किया, ये वो सारा। बहरहाल काफ़ी आप सोशल मीडिया पे देख लें, काफ़ी लोग कह रहे हैं कि आसिम मुनीर को नहीं जाना चाहिए था। अगर वो चले गए हैं तो इसका मतलब वो बहादुर इंसान है और वो दलेर इंसान है। ये किया जा रहा है जी, ठीक है जी। तो अगली साझी खबर ये है कि मुज़ाकरात जो जुमेरात को होने थे, जुमेरात तो आ गई है, ये देखें ना आप, जुमेरात समझो जुमेरात ही हो गई है ना। तो जुमेरात को मुज़ाकरात नहीं हो रहे, अब कह रहे हैं। उसकी एक वजह यह भी है कि शहबाज शरीफ साहब भी 3 रोज़ा दौरे पे गए हुए हैं। अब वो वापस आएंगे तो होगा ना सारा कुछ। साथी इसमें पूरी दुनिया को जो है ना वो इत्मीनान में लिया जा रहा है। सऊदी अरब को, तुर्की को, कतर को, ये सारे, मलेशिया, इंडोनेशिया तक, कितने दूर है वो, उन तक लोगों को इत्मीनान में लिया जा रहा है और सबको ऑन बोर्ड किया जा रहा है कि जनाब हमने किस तरह, ये दुनिया की तीसरी आलमी जंग का ख़तरा पैदा हो गया था ना, तीसरी आलमी जंग का ख़तरा पैदा हो गया था, इसलिए ये थरथली मची है। आप देख रहे हैं कि हमारी सारी पाकिस्तानी क़यादत बाहर है। आसिम मुनीर के साथ मोहसिन नकवी साहब हैं, वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दाखिला, और शहबाज शरीफ के साथ वज़ीर ख़ारजा और नायब वज़ीर आज़म और तकरीबन आधी काबीना, ठीक है। तो मैंने मजाक में कहा था कि पीछे सिर्फ राणा सनाउल्लाह ही रह गए। उसको कायम मकाम बना देते ना सर जी, राणा सनाउल्लाह रह गए।
تو اگر آپ کو کوئی کام ہے تو رانا سناولا نو فون کرو. ہاں جی, رانا سناولا تھوڑا کام کرے گا. اس وقت بھی دیکھیں سر جی بجلی نہیں ہے, ہم کیا کریں, ہم کیا کریں, ہم اس کے اوپر بات کرنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں. گیس بجلی پانی کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. ادھر بھی توجہ دو, پوری دنیا کی طرف توجہ دے رہے ہو تے اپنے تے بھی توجہ دو, ٹھیک ہے نا. تو یہ بھی ضروری ہے, یہ بھی ضروری ہے بہرحال. ہاں, جیسے میں نے کہا تھا نا کہ میں نے جب پہلی دفعہ سنا کہ عاصم منیر صاحب ایران چلے گئے, یقین کرو میں نے کہا او مائی گاڈ, یہ سر جی محبت ہے, ہمیں ان سے محبت ہے, ہمیں پاکستان سے محبت ہے. ہم تو عاصم منیر کو کبھی ملے نہیں, لیکن ہم پاکستان کے لیے سوچتے ہیں نا, پاکستان کے لیے, ٹھیک ہے. تو تہران اس وقت دنیا کا خطرناک ترین شہر ہے, بلا بتائے بغیر ہی وہاں میزائل چل رہے ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ صورتحال ہے. باقی جناب علی امریکہ مکمل طور پہ فیل ہو چکا ہے, امریکہ پوری دنیا میں مکمل طور پہ فیل ہو چکا ہے, بالکل ہر لحاظ سے فیل ہو چکا ہے. اور اس نے اپنا ہرمز کی ناکہ بندی کی ہے, وہ بھی نہیں چلی. اس نے نیٹو سے مدد مانگی ہے, وہ بھی نہیں چلی. اس نے یورپی یونین سے مدد مانگی ہے, وہ بھی نہیں چلی. تو کچھ بھی نہیں چلا نا پھر. اچھا جی, اپنی گلیں بھی کر لئیے تھوڑی جہاں کہ جو پی ٹی آئی کے وہ ہے نا, ویسے تو پی ٹی آئی کی بڑی بڑی گرم خبریں ہیں, لیکن آج کل وہ پیچھے چلے گئے, انہوں نے کاروبار آج کل تباہ ہو رہے ہیں. سلمان اکرم راجہ ہمارے وکیل ہیں, سیکرٹری جنرل ہے, اس نے سر جی بڑی سخت بات کی ہے. کل علیمہ نے سخت بات کی تھی نا, علیمہ باجی نے, کہ ہمیں کیا مردان کا جلسہ کرو, مردان میں کرو, ملتان میں کرو, ہمیں کیا جلسے سے, عمران تو باہر نہیں آئے گا اور اس کی آنکھ کا علاج نہیں ہوگا. بھائی عمران باہر کیسے آ سکتا ہے؟ ماسی, میری ماسی عظمیٰ باجی, عظمیٰ باجی, عمران باہر کیسے آ سکتا ہے؟ اس کو عدالتوں نے سزائیں دی ہیں, عدالتوں کے ذریعے آئے گا نا. تمہارے دھرنوں کی وجہ سے یا تمہارے یہ وہ اسے کیا کہتے ہیں, ڈگڈگی اور باندر کی ناچ کی وجہ سے تو نہیں آئے گا, وہ نہیں آ سکتا. تو اس نے کہا تھا ساری پارٹی پہ اس نے لان تان کی تھی, ہمیں جلسوں سے کوئی نہیں, ہم سہیل افریدی سے بھی مایوس ہیں, سلمان اکرم راجہ سے بھی مایوس ہیں, گوہر سے بھی مایوس ہیں. تو آج سلمان اکرم راجہ نے کہا ہے کہ یہ جو میڈم عظمیٰ بات کر رہی ہے نا, یہ غلط کر رہی ہے. عمران خان نے مجھے کہا تھا کہ میری بہنوں, تینوں بہنوں کی کسی کی بات نہیں ماننی, اور کہہ رہا تھا میں بار بار استعفیٰ دے رہا ہوں, میرا استعفیٰ وہ قبول ہی نہیں کر رہے, میں اس عہدے پر لعنت بھیجتا ہوں. یہ سلمان اکرم راجہ نے آج کہا ہے, اور کہا جی میں پھر پہلی فرصت میں یہ استعفیٰ لکھ کے ان کو دے رہا ہوں. سر جی ختم ہو گئی یہ پارٹی, آپ یقین کرو, یہ سوشل میڈیا نے چلائی ہوئی یہ پارٹی ختم ہے. یہ سلمان اکرم راجہ جو ہے نا اچھا وکیل ہے, لیکن سیاست زیرو زیرو, یہ زیرو, یہ والے ہوتے ہیں. یہ اب کھوسو صاحب تو سیاست کر رہے ہیں نا, وہ گورنر بھی رہے ہیں, سیاست کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, دوسری سیاست پبلک والی, عوامی نہیں کرتے تھے, ووٹوں والی دوسری. لیکن سلمان اکرم راجہ تو بالکل سچی, کسی کو ایک کپ چائے کا نہ کسی سے پیتا ہے نہ پلاتا ہے, اکیلا بیٹھا ہوتا ہے باروں میں, کیا نہیں عالمی, اکیلا بیٹھا ہوتا ہے. تو یہ پسند بھی نہیں کرتا, ایسی چیزیں پسند بھی نہیں کرتا. یہ نواز شریف کا بھی اچھا وکیل رہا ہے, وکیل اچھا ہے, میں کہہ رہا ہوں وکیل اچھا ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ صورتحال ہے. تو آج بھی ابنائے ہرمز کو جو بند کرنے لگے تھے, ہم پھر ادھر انٹرنیشنل خبروں پہ چلے جاتے ہیں, کیونکہ وہی اہم ہے اس وقت, وہی اہم ہے. پی ٹی آئی ختم ہو چکی ہے, تو ہم اس کو زیادہ ڈسکس کرنا ہی نہیں چاہتے, ٹھیک ہے نا, نہیں کرنا چاہتے. تو یہ جناب علی ساری دنیا اس وقت ٹرمپ کے خلاف ہو گئی ہے, اور ٹرمپ کے خلاف کسی وقت بھی یہ تو پکا ہو گیا نا کہ وہ جو مڈ ٹرم الیکشن ہے نا نومبر والے میں, اس میں ٹرمپ ہار جائے گا نومبر میں. لیکن ہم چاہتے ہیں نومبر سے پہلے اس کی چھٹی کراؤ, نومبر سے پہلے یہ اگر چلا جائے گا نا تو دنیا میں ہو سکتا ہے امن آ جائے, ٹھیک ہے. امریکہ کی کوئی لڑائی ایران کے ساتھ نہیں ہے, وہ صرف اسرائیلیوں کو خوش کرنے کے لیے یہ ساری کارروائی کر رہے ہیں, ٹھیک. بہرحال جاگتے رہنا, اور میں جاگ رہا ہوں. اگر کوئی اہم ویڈیو ہوگی تو آپ کو انشاءاللہ بتائیں گے, اور ہماری دعا ہے کہ عاصم منیر صاحب رات کو ہی گھر واپس آ جائیں.
ٹھیک ہے، آپ بھی یہی دعا کر رہے ہیں نا، اور جو ہمیں دل کو کھٹکا لگا تھا وہ آپ کو بھی لگا ہے، میں دیکھ رہا ہوں آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ واقعی عاصم منیر کو وہاں نہیں جانا چاہیے تھا، لیکن اب چلے گئے تو اب ہم دعا ہی کریں گے نا کہ خیر خیریت نال واپس آ، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ صورتحال ہے، تو باقی انشاءاللہ تعالی گروپ انشورنس کا کیس ابھی نہیں لگا، اور ہمارے ساتھ قانونی مشاورت آپ نے کرنی ہو تو ہمارے ساتھ رابطہ کریں انشاءاللہ تعالی، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، ٹھیک، اللہ حافظ۔